السلام علیکم دوستو, میں کنہار کالونی بوٹنگو سوپور سے اس وقت بول رہا ہوں. یہاں پہ جو پائپ لائن بچھائی گئی ہے یہ 2014 میں یہاں پہ بچھائی گئی ہے اور آج تک اس میں ابھی پانی نہیں, اس میں سروس نہیں دی گئی ہے. تو یہاں پہ جو لوگ ہیں وہ بول رہے ہیں کہ ہم اس کو اکھاڑ دیں گے, اس پائپ لائن کو, پانی کے لیے. اور یہاں سے زنگر کنال گزرتی ہے جو آپ دیکھ سکتے ہو, یہ پوری سوکھ چکی ہے. اس میں پانی ہوتا تھا لیکن اس سال اس میں شاید کچھ کام چل رہا ہے, اس لیے ان کو اس کا پانی روکنا پڑا. اب یہ عوام یہاں پہ بہت زیادہ پریشان ہے, اس لیے ہم پی ایچ ای سے گزارش کرتے ہیں کہ اس پہ نظر ثانی کرے اور آپ سب لوگ اس کو شیئر کریں پلیز.